اتنا صبر اتنا سر کہ انسان کہے میرا جواب میں نہیں دوں گا میرا کام دے گا میرا جواب میں نہیں میری قوم دے گی میرا منہ میرا جواب نہیں دے گا کائنات کا مالک جواب دے گا میری طرف سے اور دھکے کھانے کے اوپر اور ان تنہائیوں کے اندر جہاں لوگ تیرے اندر کا وہ جن نہیں دیکھ سکے جہاں لوگ تیرے اندر کا وہ آتش فشاں نہ دیکھ سکے ان وقتوں کا صبر جب کوئی نہیں جانتا ہوگا کہ یار یہ واقعی فیوچر کا ایک فیوچر جا رہا ہے یہاں سے ان وقتوں کا صبر جب لوگ نہیں جانتے ہوں گے منہ سے قائل کرے گا نا تو اس شہر کا کوئی جانور بھی نہیں تجھے سنے گا اور تو لوگوں کو قائل کرنا چاہ رہا ہے کہ میں یہ کر سکتا ہوں میں یہ کر سکتا ہوں بیٹا اپنے عمل سے پروف کرتا ہے آدمی اینڈ اسٹارٹ پرفارمنگ ٹوورڈز یور گریٹ سکسیس ان جرنی اتنا صبر مارنے دیں انہیں خنجر تیرے چھاتیوں پر مارنے دیں ان کو خنجر اپنے اوپر کوئی غم کی بات نہیں ہے ابے یہ تو تاریخ ہے اماموں کی کہ انہیں سینوں اور گردنوں اور ان کی گلوں اور گریبانوں کے اوپر چھرے مارے گئے ہیں وہ لیڈر ہی کیا وہ جو شروعات میں ڈسکور ہو جائے بٹ اے ٹیلنٹ اینڈ اے جینیس ول آلویز بی ڈسکورڈ بیٹا غلط رستہ اختیار نہ کریں اپنی منزل تک کے لیے اپنے اصول اپنی ویلیوز کا گلا نہ گھونٹی کبھی اپنی ذات کو چند ٹکوں کے آگے بیچنا نہیں کبھی ہار نہ مانی آج تو پاتک فلپس رولیکس رسل اینڈ بروملی اور گوچی ارمانی نہیں پہن سکتا تو گھبرا نہیں یہ سب تیری قدموں کے اوپر آ جائیں گے ایک دن تو اس لیے کہتے ہیں لمحے تو وہ ہوتے ہیں جب انسان کچھ نہیں ہوتا جب کچھ ہوتا ہے پھر تو دنیا چومنے آتی ہے جب آج اگر تو کچھ نہیں ہے آج اگر تو کچھ نہیں ہے میں تجھے کہہ کے جاتا ہوں بیٹا عزت کر اپنی ایک دن ہوگا جو زمین پہ نہیں تو کندھوں میں انٹریاں مارے گا یونیورسٹیوں کے اندر لوگوں کی ہار اس فیلڈ کی تاج ہے اس کا معراج جو انسان کہے میں ہارا نہیں زندگی میں بھائی جان وہ بن ہی نہیں سکتا کچھ کبھی اور جو ہار کے سیکھا نہیں وہ بھی نہیں بن سکتا اتنا تھکا دینے والا سفر ہے یہ اتنا توڑ دینے والا سفر ہے یہ اس میں محض جذباتوں کے ساتھ نہیں کھیلا جا سکتا اس میں انسان کو اصول چاہیے اس میں انسان کو عقیدہ چاہیے اس میں انسان کو نظریات چاہیے تفکر چاہیے تفکر فی الشرع چاہیے تفکر فی الکون چاہیے اسے وہ سوچ چاہیے جو اس کے اندر سے سیلف پروڈکٹیویٹی کریٹ کرتی ہو کہ دس از این آٹ فار می ٹو ڈو اٹ میں اس لیے نہیں کر رہا کیونکہ میں نے اس کو گرانا ہے میں نے اس کو نیچے لگانا ہے میں نے اس میں شہرت حاصل کرنی ہے میں نے اپنے نفس کو پروف کرنا ہے ویژن بنایا اس لیے جاتا ہے بیکاز اٹ از دی آؤٹ آف دی ٹائم یہ اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ یہ ہونا چاہیے اور لیڈر ہوتا ہی وہ ہے ویژن ہوتا ہی وہ ہے جو اپنے اندر کائنات کو انکمپاس کراتا ہے وہ میگنیٹائز کراتا ہے قوم کو اپنے اندر کہ آئی ایم دی مین اینڈ آئی ایم سٹینڈنگ ہیئر رائٹ ناؤ اور وہ اللہ کو بھی کنوینس کرتا ہے کہ تو پوری کہکشاں فلک گھما میرے لیے یہاں پر کیونکہ میں کھڑا ہوں یہاں پر اینڈ ایز اللہ سیز پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم سیز انا عین ظنی عبدی بھی میں بندے کے گمان کے مطابق تو کنجوس آئے گا تجھے کنجوسی ملے گی تو غنی ہو کے آئے گا لوگوں سے ہم تجھے وہ غنی دکھائیں گے جو تو دیکھ نہیں سکتا کبھی You come the way you come to me and I'll give you the way. تو ایک قدم بڑھ ہم دس دن ہم کائن ہم پے کے تین نقطوں کو سے کے تین نقطے بنائیں گے لیکن تو دل لاو جو ہم سے جڑا تو انسانوں کی پوزیٹیوٹی کے لیے فیلڈ کے اندر اتر ان الفاظ کے ساتھ تو آ تو ہاتھ رکھے گا ہم سونا کر دیں گے تیرے آئیڈیا کو باہر بھی لگے گا فائنینس بھی لگے گا لوگ بھی لگیں گے اور ٹیم بھی لگے گی آج میں آپ سے ٹائم مانگ رہا ہوں اور آپ کے پاس ٹائم نہیں ہمارے لیے کل آپ ہمارا وقت مانگیں گے اور قوم آپ کو نو کرے گی اس ٹائم پر کہ یہ ہم آپ کو نہیں دے سکتے